बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं फुराम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, आज 5 फरवरी है। 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर। नाज़रीन, हमारी ये कोशिश होती है कि अपनी वीडियोस के अंदर आपके सामने एक्सक्लूसिव और ब्रेकिंग न्यूज़ और ऐसी मालूमात रखी जाएं जो इससे पहले आप तक नहीं पहुंची। आज की इस वीडियो के अंदर भी यौम यकजहती कश्मीर की मुनासबत से हम आपको ये बताएंगे कि कश्मीर का सौदा नवाज शरीफ ने किया था बीजेपी के साथ, और इस हवाले से मुकम्मल सबूत जो हैं वो नवाज शरीफ के फेवरेट कालम निगार हामिद मीर जो नवाज शरीफ को पाकिस्तान में सबसे बड़ा जमहूरियत कलम बरदार समझते हैं, हामिद मीर के पास नवाज शरीफ के कश्मीर को बेचने के हवाले से तमाम तर सबूत जो हैं वो मौजूद हैं। इस वाले से सबूत हम आपके सामने भी रखेंगे, आपको सारी तफसीलात बताएंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हामिद मीर जो है वो इस हवाले से खामोश क्यों है? क्या उसकी वजह बुग़्ज़ इमरान है या कोई और वजह है? इससे पहले कि वीडियो की हम आगे की जानिब बढ़ें अपनी इस वीडियो में, मैं आपको ये बताऊं कि यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से आज जो है वो कश्मीर में एक तो पीडीएम ने मुजफ्फराबाद में जलसा किया जिसमें बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज और मौलाना फजलुरहमान ने तकारीर की, और अपनी उन तकारीर के अंदर उसी तरह से उन्होंने इमरान खान के ऊपर इल्ज़ामात लगाया कि इमरान खान ने जो है वो कश्मीर का सौदा कर दिया या इमरान खान ने कश्मीर को बेच दिया। जबकि दूसरी जानिब मुजफ्फराबाद में अगर पीडीएम ने जलसा किया तो कोटली के अंदर जो है वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जो है वो यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से एक जलसा किया जिसमें उन्होंने जो है वो तनकीद की भारत के ऊपर, उसके 5 अगस्त के जो इक़दाम था कश्मीर के हवाले से उसके ऊपर, और साथ एक मरतबा फिर उन्होंने मुज़ाकरात की भी पेशकश की भारत को, और ये भी कहा कि मुज़ाकरात की पेशकश को हमारी कमज़ोरी ना समझा जाए, लेकिन मसला कश्मीर का हल जो है वो निकाला जाना ज़रूरी है। उस वक्त तक खित्ते में अमन नहीं हो सकता। तो नाज़रीन, ये दोनों आज की लेटेस्ट डेवलपमेंट थी। लेकिन जैसा कि पीडीएम ने भी अपने जलसे के अंदर कहा, और कुछ सहाफ़ी हज़रात, कुछ मीडिया ग्रुप्स भी और हामिद मीर भी अपने कॉलम्स के ज़रिए, क्योंकि हामिद मीर का ताल्लुक भी कश्मीर के साथ है और वो बज़ाहिर कश्मीर के हवाले से बड़ी जो है वो अपने कॉलम्स के अंदर अब हमायत जो है वो दिखाते नज़र आते हैं, लेकिन उनके कालमों से भी एक तासर वो यही देने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद हुकूमत की पॉलिसियाँ कुछ इस किस्म की थी या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कुछ इस किस्म का काम किया जिस वजह से कश्मीर जो है वो पाकिस्तान के हाथ से निकल गया। लेकिन नाज़रीन, मैं हामिद मीर के कॉलम्स के अंदर से ही आपके सामने कुछ ऐसे सबूत रखने जा रहा हूं जिसमें हामिद मीर ने ये बताया कि किस तरह से जो है वो मियां नवाज शरीफ ने कश्मीर का सौदा किया। नाज़रीन, हुआ कुछ चूंकि फरवरी 1999 में वाजपेयी जो हैं वो बीजेपी के जो रहनुमा थे और भारत के वज़ीर-ए-आज़म थे उस वक्त, उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया 20 फरवरी 1999 को, और ऐलान लाहौर वहां पर हुआ, और ऐलान लाहौर से लेके ऐलान वाशिंगटन के दरमियान क्या कुछ हुआ और किस तरह से कश्मीर का सौदा जो है वो मियां नवाज शरीफ ने किया, ये हामिद मीर की जुबानी हम सुनते हैं। हामिद मीर साहब अपने 14 जुलाई 1999 को लिखे गए कॉलम में फरमाते हैं, कॉलम का अनवान है दोगला और धोखेबाज। हामिद मीर फरमाते हैं, हमारे वज़ीर-ए-आज़म ऐलान वाशिंगटन के बाद से बार बार दावा कर रहे हैं कि सदर क्लिंटन ने मसला कश्मीर के हल में ज़ाती दिलचस्पी लेने का वादा किया है और कारगिल से मुजाहिदीन की वापसी कश्मीर की आज़ादी का एक रास्ता खोलने का बायस बनेगी। लेकिन अफसोस कि अमरीकी दफ्तर खारजा के तर्जमान जेम्स फोली कुछ और कह रहे हैं। 12 जुलाई की ब्रीफिंग में उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि मसला कश्मीर के हल के लिए अमेरिका सालिस है, ना ही अमेरिका ने कारगिल में लड़ाई खत्म करने वाले से को खास तजवीज़ जो है वो पेश की है। यानी नवाज शरीफ ने कहा था सालिस है, अमेरिका ने सालसी का वादा किया है, लेकिन हामिद मीर फरमा रहे हैं कि सालिस नहीं है। अमेरिका के 2 मशहूर अफरोज़ा जराइद टाइम और न्यूज़ वीक ने अपने हालिया शुमारों 12 जुलाई था 19 जुलाई 1999 में जो कुछ लिखा है वो अमरीकी दफ्तर खारजा के तर्जुमान के मौक़िफ़ की तस्दीक है। टाइम में एंथोनी इस्पात ने लिखा है कि ऐलान वाशिंगटन के बाद नवाज शरीफ एक हारे हुए इंसान के तौर पर सामने आए हैं क्योंकि उन्होंने वाशिंगटन में भारत के तमाम मुतालबात तस्लीम करने का वादा किया। न्यूज़ वीक में टोनी क्लिफ्टन ने अपनी तफसीली रिपोर्ट में लिखा है, इसमें उसका जिक्र करते अहमद फील फरमाते हैं कि मेरा दिल कांप रहा है। वो फरमाते हैं कि टोनी क्लिंटन ने लिखा है कि नवाज शरीफ 4 जुलाई को सदर क्लिंटन से मुलाकात के लिए बाकायदा गड़गड़ाते रहे और वाशिंगटन में होने वाले अमन मुआहदे के एवज नवाज शरीफ को कोई काबिल जिक्र कामयाबी हासिल नहीं हुई। आगे चलकर टोनी क्लिफ्टन ने दावा किया है कि अमरीकियों ने नवाज शरीफ को मुजाहिदीन की कारगिल से वापसी और वाजपेयी के साथ मुज़ाकरात की बहाली पर आमादा किया और इसके बदले में सदर क्लिंटन ने दौरा पाकिस्तान के लिए नीम रजामंदी जाहिर की और शर्त लगाई कि यह दौरा सिर्फ इस सूरत में होगा कि अगर पाकिस्तान CTBT पर दस्तखत की यकीन दहानी करवा
کروائے گا۔ ٹونی کلفٹن نے مزید لکھا کہ صدر کلنٹن نے مسئلہ کشمیر پر ثالثی کی کوئی پیشکش نہیں کی، بلکہ امریکی دفتر خارجہ کے اعلیٰ حکام تو یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ صدر کلنٹن کشمیر کے تنازع میں خود کو مزید ملوث کرنے کا ارادہ ہی نہیں رکھتے۔ امریکی دفتر خارجہ کے ترجمان کا بیان اور ٹائم دی نیوز ویک کی رپورٹ کا بغور جائزہ لینے کے بعد یہ واضح ہوتا ہے کہ اعلان واشنگٹن در حقیقت پاکستان کا اعلان شکست ہے۔ حامد میر فرماتے ہیں اعلان واشنگٹن جو کہ میاں نواز شریف نے کیا، حامد میر کے بقول اس وقت پاکستانی فوج کارگل میں کامیابیاں حاصل کر رہی تھی، لیکن نواز شریف نے پاکستانی افواج کی پیٹھ میں چھرا گھونپا، اور جب انہوں نے یہ اعلان واشنگٹن پر دستخط کیے تو درحقیقت یہ پاکستان کا اعلان شکست ہے۔ فرماتے ہیں عام لوگوں کو یہ اعلان شکست واضح نظر آ رہا ہے، لیکن وزیر اعظم نواز شریف سے بدستور کامیابی سمجھ رہے ہیں۔ آگے چل کے 17 جولائی 1999 کا کالم یہ اس سے مزید زیادہ خوفناک ہے۔ انہوں نے مزید ثبوت پیش کیے اور کس طرح سے نواز شریف نے کشمیر کا سودا کیا، اسے پردہ اٹھایا۔ حامد میر فرماتے ہیں کالم کا عنوان ہے ڈکسن پلان کیا ہے۔ حامد میر فرماتے ہیں فروری 1999 میں اعلان لاہور کے فوراً بعد بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی نے نئی دلی میں جا کر یہ بیان دیا کہ جب تک پاکستان کشمیری مجاہدین کی امداد بند نہیں کرتا تب تک مذاکرات کا عمل آگے نہیں بڑھ سکتا۔ واجپئی کے اس دھوکے کا واحد مقصد مقبوضہ کشمیر کے عوام اور مجاہدین کو پاکستان سے بدظن کرنا تھا۔ واجپئی کی دھوکے بازی سے صاف ظاہر ہے کہ وہ پاکستان سے بجلی، آلو، پیاز اور چینی تو خریدنا چاہتے ہیں اور بس سروس بھی چلانا چاہتے ہیں، لیکن کشمیری عوام کو حق خودارادیت دینے کے لیے تیار نہیں۔ چنانچہ اس دھوکے کا جواب دینے کے لیے مجاہدین نے کارگل اور دراس کے علاقے میں ایک بڑے آپریشن کا فیصلہ کیا تاکہ مقبوضہ علاقے میں بھارتی فوج کی کمر توڑی جا سکے۔ اس علاقے میں پاکستانی فوج کی طرف سے بھارتی حملے کے مقابلے کی غیر معمولی تیاریوں کا منصوبہ وزیر اعظم نواز شریف نے اپریل 1999 میں منظور کیا۔ بعد میں حامد میر اس موقف سے پیچھے ہٹ گئے، انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو پتہ نہیں تھا، جبکہ اس میں وہ فرما رہے ہیں کہ نواز شریف نے خود اپریل 1999 میں اس کارگل منصوبے کی منظوری دی۔ فرماتے ہیں اس منصوبے کا مقصد بھارتی حملے کو روکنے کے علاوہ سیاچن پر موجود بھارتی فوج کی سپلائی لائن کاٹنا تھا۔ پاکستانی فوج نے مئی کے پہلے ہفتے سے لے کر جولائی کے پہلے ہفتے تک اپنے منصوبے میں بڑی کامیابی سے عمل کیا۔ اس دوران بھارتی فوج کو تولو لانگ سمیت 3 چوٹیاں واپس مل سکیں، جبکہ باقی علاقے میں وہ آرٹلری اور رائل فورس کی مدد کے باوجود اپنی لاشیں بھی اٹھانے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ 2 ماہ تک کارگل اور اس کی روڈ بند رہی تو امریکیوں کو فکر ہوئی کہ کیونکہ سیاچن اور لداخ میں بھارتی فوج کی گرفت کمزور ہونے کا مطلب چین کی مضبوطی تھا، لہٰذا انہوں نے بھارت کو اس مشکل صورتحال سے بچانے کے لیے ایٹمی جنگ کے خطرے کا الارم بجانا شروع کر دیا۔ پاکستان میں بھی کچھ عناصر نے یہ تاثر دینا شروع کر دیا کہ اگر بھارت نے جنگ شروع کر دی تو پاکستان 15 دن سے زیادہ مقابلہ نہ کر سکے گا۔ آگے جا کے انکشاف کرتے ہیں بدقسمتی سے یہ تاثر دینے والوں میں سیکرٹری دفاع افتخار علی خان سر فہرست تھے۔ ان عناصر نے یہ افواہیں پھیلائیں گے ایئر فورس اور نیوی بھارت کے ساتھ جنگ کے لیے تیار نہیں، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ انہی دنوں اچانک افتخار علی خان کے بھائی اور ہمارے دوست چودھری نثار علی خان سرگرم ہو گئے۔ جس صبح جنرل زینی کی اسلام آباد میں وزیر اعظم نواز شریف سے ملاقات ہوئی، اسی دن میں نے چودھری نثار علی خان سے کہا کہ اب ہماری خیر نہیں، پھر آر کے مشرا اور نیاز نائک کے ذریعے خفیہ ڈپلومیسی شروع ہو گئی۔ وزیر اعظم کا صلاح مشورہ صرف سرتاج عزیز، چودھری نثار علی خان اور مجید ملک تک محدود ہو گیا۔ جو وزراء بھارت کے خلاف ڈٹے رہنے کے حامی تھے انہیں بیرونی عناصر سمجھ کر دور کیا جانے لگا۔ ٹیلی ویژن پر ایسے دانشوروں نے امریکہ کے قصیدے پڑھنے شروع کر دیے جو ایٹمی دھماکوں کے بھی سخت مخالف رہے تھے۔ ان دانشوروں کو ٹیلی ویژن پر دیکھتے ہی قوم کو خطرے کی بو آنے لگی، اور پھر اچانک وزیر اعظم نواز شریف، جی بالکل پنچ لائن بتا رہے ہیں کہ پھر اچانک وزیر اعظم نواز شریف سرتاج عزیز، چودھری نثار علی خان اور مجید ملک کے ہمراہ واشنگٹن روانہ ہو گئے، جہاں پاکستانی فوج کی جیتی ہوئی بازی کو ایٹمی جنگ کے جھوٹے اور جعلی خطرے کے باعث ہار دیا گیا۔ جی میں ریپیٹ کر رہا ہوں، وزیر اعظم نواز شریف، سرتاج عزیز، چودھری نثار علی خان اور مجید ملک کے ہمراہ واشنگٹن روانہ ہو گئے۔ حامد میر فرماتے ہیں کہ پاکستانی فوج کی جیتی ہوئی بازی کو جعلی خطرے کے باعث نواز شریف نے جو ہے وہ ہار دیا۔ تو ناظرین، یہ تھے حامد میر کے وہ کالم جس میں وہ واضح طور پر اس بات کے ثبوت دے رہے ہیں کہ کشمیر کے اندر جو پاکستانی فوج کی جیتی ہوئی جنگ تھی اس کے اوپر سودے بازی کی نواز شریف نے، اور جو جنگ پاکستان جیت رہا تھا، کشمیر کی آزادی کا موقع تھا، اس کو نواز شریف نے بی جے پی کے آگے بیچ دیا، واجپئی کو بیچ دیا، اور نواز شریف نے اس طرح سے کشمیر کا سودا کیا۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا حامد میر جو اس وقت اپنے کالموں میں یہ فرما رہے تھے کہ یہ تمام تر معاملات میاں نواز شریف نے کشمیر کے حوالے سے خراب کیے، کیا وہ آج یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ اور اگر نہیں ہیں تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس وقت انہوں نے یہ کالم کیوں لکھے تھے؟ اور اگر یہ کالم غلط تھے تو کیا انہوں نے کسی قسم کی کوئی معافی مانگی؟ اور کیا صرف معافی مانگنے سے یہ جو حقائق
ان کے بقول انہوں نے پیش کیے وہ ختم ہو جاتے ہیں، لیکن نہ ہی انہوں نے معافی مانگی، نہ ہی ان حوالے سے قائد کے حوالے سے کوئی بات کی، بلکہ بعد میں وہ پینترا بدل گئی اور اس وقت یہ تاثر دیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ شاید جو ہے وہ کشمیر کا مسئلہ موجودہ حکومت کے دور میں جو ہے وہ خراب ہوا ہے۔ حالانکہ اس حوالے سے پاکستان عمران خان کے باقاعدہ بیان دنیا کے ہر فورم کے اوپر موجود ہیں کہ کشمیر کے حوالے سے وہ اپنی تمام تر جو پاکستان کی جو پالیسیاں ہیں وہ اسی طرح سے جاری رہیں گی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی لیٹسٹ ویڈیو۔ اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔